الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله هو الله لا شريك حقه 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 اے اول و آخر ہدایت کے آقا ہمیشہ سے ہے تو ہمیشہ رہے گا یہاں کوئی پتا کسی کا نہیں ہے یہاں ایک ذرہ کسی کا نہیں ہے زمین آسماں سب تیری ملکیت ہے یہ کون و مکاں سب تیری ملکیت ہے ستاروں کی گردش تیرے حکم پر ہے یہ بادل سے بارش تیرے حکم پر ہے حیات اور ماتم پہ قبضہ ہے تیرا ہواؤں کے جھونکوں پہ تیری پکڑ ہے سمندر کی لہروں پہ تیری پکڑ ہے اے عزت کے مالک نفع دینے والے سکون دینے والے اماں دینے والے قدوس السلام اے نور الودود اے مشکل کشا یا حی القیوم اللہ